السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو براس ٹیکس. آئی ایم یور ہوسٹ مریم چودھری، اور ہمارے ساتھ ہیں زید حامد صاحب، ہمارے ڈیفنس اینڈ سیکیورٹی انالسٹ. یہ ہے 10th ایپیسوڈ ان دا سیریز آف اکنامک ٹیررزم. پچھلے ایپیسوڈ کے اندر زید صاحب نے آپ کو اسٹیبلش کیا تھا فلوسافیکل بیک ڈراپ ان سولوشنز کا، جن کے ذریعے ہم کاؤنٹر کر سکتے ہیں اکنامک ایکسپلائٹیشن کے پروسیس کو. آج ہم انہی سولوشنز کے اوپر گفتگو جاری رکھیں گے. زید صاحب ہمیں بتائیں گے انڈیویجول لیول سے لے کے کمیونٹی لیول اور اسٹیٹ لیول تک ہم کیا کر سکتے ہیں اپنے سسٹم کو چینج کرنے کے لیے. زید صاحب پلیز. دیکھیے، ہم نے پچھلے پروگرام میں آپ کو فلوسافیکل بیک گراؤنڈ بھی دیا تھا، اور اس کفر کے زائنس اکنامک سسٹم کے وہ پلرز ڈیفائن کر دیے تھے کہ جن کے اوپر اس کی بنیاد کھڑی ہوئی ہے، عمارت کھڑی ہے. آج ہم اس سوال کا آپ کو جواب دیں گے کہ کیا ان کا اکنامک ماڈل اور ہمارا اکنامک ماڈل کو ایگزسٹ کر سکتا ہے، اور اگر نہیں کر سکتا تو ہمارا ماڈل کیا ہے. آج ہم سولوشنز کی طرف آئیں گے انشاءاللہ. آج ہم انڈیویجول لیول پر ایک فرد جو کر سکتا ہے، دیکھیں ایک فرد کم نہیں کر سکتا، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. ایک شخص بہت بڑا امپیکٹ کریٹ کر سکتا ہے اگر اپنی ذات میں وہ تبدیلی لے آئے جو اس کے اختیار میں. یعنی ہم کوئی ایسا سولوشن نہیں دیں گے جو قانون کو توڑے گا، ہم کوئی ایسا سولوشن نہیں دیں گے کہ جو تصادم کی طرف لے کے جائے گا، ہم کوئی ایسا سولوشن نہیں دیں گے کہ جس کے نتیجے میں انارکی پھیلے گی. جو کچھ آپ کر رہے ہیں اسی میں آپ کو ان سارے اپنی لائف سٹائل کو تو انسان کنٹرول کر سکتا ہے. ایک ترتیب دینی ہے کہ آپ ان سسٹمز کی طرف آنا شروع کر دیں جو آہستہ آہستہ چلیں گے ایک کلیکٹو اکنامک ماڈل کی طرف، جو اسلامک ہوگا. ہم سب سے پہلے کمپیرزن دینا چاہتے ہیں آپ کو پوائنٹ بائی پوائنٹ. دیکھیے، کفر کے نظام کی فنڈامنٹل بنیاد بنتی ہے بینکس کے اوپر، جیسے ہم نے پچھلی دفعہ آپ کو بتایا. اس کا آلٹرنیٹ انسٹیٹیوشن جو مسلمانوں کے پاس ہے وہ بیت المال کا ہے. بینک اور بیت المال میں بنیادی فرق یہ ہے کہ بینک پیپر کرنسی پر ربا کے نظام کو اور منی لینڈنگ کو بنیاد بنا کر کام کرتے ہیں، چاہے وہ سرکاری ہوں یا پرائیویٹ. آج کل زیادہ تر بینکس پرائیویٹ ہیں. بیت المال ایک بالکل مختلف کانسیپٹ ہے کہ جو اسٹیٹ ریسپانسبلٹی ہے، ایک سیاسی ادارہ ہے، ایک حکومت کی ذمہ داری ہے، اور اس میں نقدی یا کرنسی یا سونے اور چاندی کے سکوں کے علاوہ مال جمع کیا جاتا ہے. یعنی بیت المال میں گندم بھی ہوتی ہے، آٹا بھی ہوتا ہے، دال، چاول، حتیٰ کہ اونٹ بھی ہوتے ہیں، جانور بھی ہوتے ہیں. اینی تھنگ جس چیز کا تعلق حکومت کی پراپرٹی سے ہے کہ جو مفاد عامہ میں استعمال ہو سکتی ہے یا مخلوق میں تقسیم کی جا سکتی ہے، جس کی ریئل ویلتھ ہوتی ہے، وہ بیت المال کا حصہ ہوتی ہے. یہ بڑے ڈائمیٹرکلی اپوزٹ کانسیپٹس ہیں، بینک اور بیت المال. بیت المال ذاتی نہیں ہوتا، بیت المال کلیکٹو نہیں ہوتا، بیت المال ریاست کا ہوتا ہے. اسی لیے جب بیت المال میں دولت آتی ہے تو وہ ملک کے تمام مسلمانوں کی، تمام انسانوں کی مساوی ملکیت ہوتی ہے. جو حق، جو مستحق ہوتا ہے، جو حقدار ہوتا ہے، حکومت وقت فیصلہ کرتی ہے اس میں تقسیم کرنے. جتنے سرکاری ٹیکسز آتے ہیں، جتنی سرکاری آمدنی ہوتی ہے، جتنے سرکاری زکات نکالی جاتی ہے، جتنے سرکاری چیریٹی ہوتی ہے، وہ تمام کی تمام بیت المال میں آتی ہے، اور وہاں سے سینٹرلائز ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے. لہذا ایک فرد کے ہاتھ میں دولت جمع نہیں ہوتی، دولت جمع ہوتی ہے معاشرے کے نمائندوں کے ہاتھ میں، امیر یا خلیفہ یا سلطان کے ہاتھ میں. اسی طرح ان کے اکنامک سسٹم کی بنیاد کاغذ کے نوٹ پہ ہے، اس کاغذ کے نوٹ پہ جس کے پیچھے کچھ بھی نہیں ہے، یعنی ہم کہیں گے جعلی رسیدوں پہ ہے. اور ایک مسلمان اکنامک سسٹم کی بنیاد ریئل ویلتھ پہ ہے، گولڈ اور سلور پہ. کمپیرزن براہ راست آ جاتا ہے، کہیں پہ بھی اگر پیپر کرنسی جس کے پیچھے کوئی ریئل ویلتھ نہیں ہے استعمال ہوگی تو یہ سسٹم براہ راست متصادم ہوگا اس سسٹم سے کہ جو فطرت نے، قرآن و سنت نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور جس کو ہم کریٹ کرنے جا رہے ہیں. تیسرا، ان کی بنیاد منی لینڈنگ پہ ہے، قرض پہ ہے، سود پہ ہے، چاہے وہ کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہو، چاہے وہ بزنس ٹرانزیکشن کے قرض ہوں، چاہے وہ پرسنل لون ہو، ہوم فائنانس ہو، کار فائنانس ہو. ان کی بنیاد سود اور ربا کے اوپر، ہماری بنیاد تجارت کے اوپر ہے یا قرض ہسنا کے اوپر ہے. قرض ہسنا اس قرض کو کہتے ہیں کہ جو دیا جائے اس محبت اور پیار کے ساتھ کہ اگر تم نہیں ادا کر سکتے ہو آخر میں تو معاف کر دیا جائے، جس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی سود نہیں ہے، کوئی ربا نہیں ہے، آسان شرائط ہیں. اور یہ کنڈیشن ہے کہ اگر یہ تک کنڈیشن ہے کہ اگر نہیں دے سکتے ہو تو تم اس کو، اس سرکاری ریاست یا کوئی شخص اس کو معاف کر دے. قرض ہے تو قرض ہسنا ہے، ورنہ منی لینڈنگ کی جگہ تجارت ہے. دوسرا، ان کا ٹیکس انکم ٹیکس ہے، ہمارا ٹیکس زکات ہے. انکم ٹیکس آمدنی کے اوپر ہے، انسان محنت سے کماتا ہے، اپنے بچوں کے لیے جان مار کے رسک لے کر جاتا ہے، گھر نہیں جا سکتا جب تک اس کی آمدنی میں سے ایک حصہ نکال کر یہ اپنے بینکوں میں نہ ڈال لیں. یعنی اگر آپ حساب لگائیے کہ امریکہ میں 30% 35% ٹیکسز ہیں،
اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان سال کے 3 مہینے بیگار نوکری کرتا ہے ریاست کی، یعنی اس کو پیسے جو ملتے ہیں 9 مہینے کے ملتے ہیں، پریکٹیکلی اس کی 3 مہینے کا لیبر جو وہ کام کر رہا ہے وہ حکومت ٹیکسز میں لے جاتی ہے غلام کے طور پہ، اس کو یہ غلامی ہے، یعنی اس کو وہ آزادی سمجھتے ہیں، اس کو وہ فریڈم سمجھتے ہیں، اس کو ڈیموکریسی سمجھتے ہیں کہ جہاں پہ ہر انسان جہاں 30% 20% 40% ٹیکسز ہیں وہاں پہ 1/4 1/3 آمدنی اس کی، اور دوسرے لفظوں میں کہ اگر وہ 1 سال کام کرتا ہے تو 4 مہینے 3 مہینے اس کی غلامی میں ہوتے ہیں جس کی کوئی پیسے نہیں ملتے اس کو، وہ ریاست لے کے چلی جاتی ہے۔ جیسا لیکن ایک پرابلم ہے، اگر وہ لوگ ایسا کرتے ہیں اپنے اس ایکشن کو وہ جسٹیفائی کر لیتے ہیں کیونکہ جو ٹیکس لیتے ہیں وہ واقعی نظر آئے گا کہ ایک ویلفیئر اسٹیٹ ہے، ان کی ہیلتھ ہے، ان کی ایجوکیشن سروسز ہیں، ان کی ٹیکسیبل لوگوں کو نظر آئے گا کہ ہمیں اس کا ریٹرن مل رہا ہے۔ ہمارے ہاں بے شک وہ چیز دی جاتی ہے لیکن اس کی ریٹرن لوگوں کو نظر نہیں آتی، اس حد تک کہ لوگ زکات دینے کو بھی اوائڈ کریں۔ یہی بات ہے کہ وہاں پر ان کا انکم ٹیکس کا نظام دیکھنے میں تو چمکدار اور آنکھوں کو کھیرا کرنے والا ہے، مگر جو بات ہم آپ کو پہلے تمام پروگراموں میں ثابت کر چکے ہیں کہ ایک کمفرٹیبل لائف سٹائل انہوں نے دکھانے کے لیے اپنی قوم کو ایک دیا ضرور ہے کہ اچھی عمارتیں بنا دی، اچھی سڑکیں بنا دی، لیکن انسان وہاں بھی غلام ہے، اس لیے کہ ان کو اپنے نظام کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کچھ تو شکل نکال کے دکھانی تھی اس کو دنیا کے آگے کہ دیکھو ہم نے کتنا اچھا نظام بنایا ہے۔ یقین کیجئے یہ صرف سامری کا جادو ہے، آنکھوں کو کھیرا کرنے والا ڈیزل کرتا ہے یا بلائنڈ کرتا ہے، انسانوں کو حقیقت اسی وقت نظر نہیں آتی کہ یا وہ اندھا ہو جاتا ہے یا اس کی آنکھوں میں اتنی روشنی پڑتی ہے چمک دمک سونے کی چاندی کی اور مغرب کی اس نظام کی کہ اس کو دیکھنا بند ہو جاتا ہے اس کی آنکھیں۔ یہ نظام اسی طرح کا ہے، غلام وہاں کے بھی انسان ہیں، اور جس بری طرح غلام ہے وہ حالت آپ کو نظر آ جائے گی اور نظر آ رہی ہے، بلا وجہ تو نہیں ہے کہ وہ نظام کولیپس کر رہا ہے ان کا اپنا بیٹھا ہوا۔ اسی طرح ان کے نظام میں دولت جس خاندان کی ہو، جس باپ کی ہو، جس شخص کی ہو، وہ اپنے پاس سنبھال کے رکھتا ہے، اس کی اولاد کو تقسیم ہو جاتی ہے، اس کی اولاد کو جاتی ہے، بیوی کو جاتی ہے انہیریٹنس۔ ہمارے ہاں وراثت تقسیم ہوتی ہے اس قانون کے مطابق جو اللہ تعالیٰ نے متعین کیا ہے، انسان جب انتقال کرتا ہے تو اس کی دولت پورے خاندان میں تقسیم ہو جاتی ہے، بہنوں کو بھی حصہ ملتا ہے، ماں باپ کو بھی حصہ ملتا ہے، اولاد کو بھی ملتا ہے، بیوی کو بھی ملتا ہے۔ اور دولت کی جو تقسیم ہمارے ہاں وراثت کے نظام میں رکھی گئی ہے وہ مغرب کے نظام میں نہیں ہے، ان کے ہاں باپ یا ایک خاندان کے اندر ہی دولت محدود اور چلتی چلی جاتی ہے۔ ہمارے ہاں اللہ نے فطری قانون یہ بنا دیا ہے کہ ہر شخص کے انتقال کرنے کے بعد، گزرنے کے بعد، اس دنیا سے جانے کے بعد اس کی دولت معاشرے میں بکھیر دی جائے گی، اس کے رشتے داروں کو دے دی جائے گی، حتیٰ کہ اس کی ان بہنوں کو دے دی جائے گی، بہنوں کا بھی حصہ ہوتا ہے ایک آدمی کی جائیداد میں، دولت میں ماں باپ کا حصہ ہوتا ہے۔ یہ نظام ہمارا اور ان کے جو کہ کمپیٹیبل نہیں ہے آپس میں۔ پھر ہمارے ہاں سب سے زیادہ ایمفسس صدقات کے اوپر ہے، اللہ کے راہ میں تقسیم کرنے پہ، خرچ کرنے پہ۔ ان کا نظام کی بنیاد ہے ہورڈنگ، جمع کر کے رکھو مال و دولت کو، اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو۔ قرآن جو ان کی ڈیفینیشن بتاتا ہے، الذین یکنزون الذهب والفضه، وہ لوگ جو سونے اور چاندی کے انبار جمع کر کے رکھتے ہیں اس کو اللہ کی راہ میں نہیں خرچ کرتے۔ ہمیں قرآن حکم دیتا ہے یا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، یا جو ایمان لائے ہو خرچ کرو اللہ کی راہ میں، ہمیں انکریج کیا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ یہ انکریج کرتے ہیں کہ سیونگز کرو، بچا کے رکھو، کیونکہ سیونگ کرتے ہیں ان کے بینکس میں آپ تو بینک اس کو پھر منی لینڈنگ پہ، انٹرسٹ پہ، سود پہ آگے دیتا ہے۔ خرچ کرنے کے نتیجے میں اگر انفیکٹ اگر آپ پیسے اپنے زیادہ جلدی ان بینکوں سے نکالنا شروع کریں تو یہ ناراض ہوتے ہیں، دے وانٹ لانگ ڈپازٹس، دے وانٹ کہ لمبی لمبی سیونگز آپ کیجئے ان کے پاس، سو کالڈ کہ پیسے کو اللہ کی راہ میں نہ خرچ کریں، پیسے کو سرکولیٹ نہ ہونے دیں معاشرے میں، کیونکہ اسلامک کانسیپٹ یہ ہے کہ پیسہ خون کی طرح ہے جو انسان کے وجود میں گھومتا پھرتا ہے، اگر رک جائے ایک جگہ پہ تو وہاں سور ہو جائے گا، زخم ہو جائے گا، وہاں جسم خراب ہو جائے گا۔ وہاں سے پیسہ معاشرے میں سرکولیٹ کرنا چاہیے، کثرت سے گزرنا چاہیے۔ تو زید صاحب کیا اس کا اکویولنٹ مطلب یہی ہے کہ ہمیں ایک کنزمپشن بیسڈ اکانومی ہونا چاہیے جہاں ہم جو ارن کریں اس کو ہم خرچ کریں اور ایک سائیکل کریٹ کریں؟ وہ ہم بتائیں گے آپ کو، وہ ہم اس کے اوپر آئیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیے اگلا ہی پوائنٹ ہمارا اسی بات کے اوپر ہے، ان کا سسٹم بیس کرتا ہے ڈیزائرز کے اوپر، ہمارا سسٹم بیس کرتا ہے نیڈز کے اوپر۔ ہم انسانوں کی ضروریات پوری کرتے ہیں، یہ انسانوں میں خواہشات پیدا کرتے ہیں، اس پہ ہم آگے بات کریں گے۔ چلیں اس پہ ہم ڈسکس کریں گے زید صاحب، لیکن ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ویورز، زید صاحب اوور ٹو یو۔ دیکھیے ہمارے ہاں ہم کو یہ بتایا جاتا ہے کہ اس دنیا میں اس طرح زندگی گزارو جیسے ایک مسافر زندگی گزارتا ہے، اس دنیا سے اتنا لو جتنی تمہیں صرف زندگی گزارنے کے لیے اس کی ضرورت ہے، نیڈز اپنی ضروریات پوری کرو۔ ڈیزائرز اور خواہشات نفس جو انسان کی ضروریات سے بہت آگے، جس سے انسان اس دنیا میں مبتلا ہوتا ہے، عیاشیوں میں پڑتا ہے، بدکاری میں پڑتا ہے، مال و دولت میں، اس دنیا کی کثرت کی لذتوں میں انسان اگر گم ہو جائے تو اس پہ غفلت طاری ہو جاتی ہے۔ دین اس کو ممنوع فرماتا، پابندی لگاتا ہے۔ ان کے نظام کی بنیاد اس بات پر ہے کہ انسان کے اندر دنیا کی خواہشوں کو بھڑکایا جائے۔ دیکھیے
ایک جو آپ کو ایک اچھی زندگی کا یہ لالچ دیتے ہیں اور ہر کام کے لیے، اب تو حال یہ ہے کہ چھٹیوں اور ویکیشنز پہ جانے کے لیے بھی یہ سود آفر کرتے ہیں، لون آفر کر رہے ہیں آپ کو، ایک لائف سٹائل بیونڈ یور مینز، یعنی ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ چادر دیکھ کر پاؤں پھیلاؤ، یہ بیونڈ یور مینز آپ کے وسائل اور اختیارات سے زیادہ خرچ کرنے کی ہمیں دعوت دیتے ہیں کریڈٹ کارڈز کے نظام کے ذریعے، کہ انسان قرض پہ زندگی گزارے، لیزنگ پہ زندگی گزارے، سود پہ زندگی گزارے، اس کے لیے ضروری ہے کہ انسان کے وجود میں خواہشات کو بھڑکایا جائے، انسان کو یہ دکھایا جائے کہ تم اپنے وسائل اپنی آمدنی سے بڑھ کر زندگی گزار سکتے ہو، کیونکہ ظاہر ہے فنڈنگ فائنانسنگ انہوں نے کرنی ہے. اگین ڈائمیٹریکلی اپوزٹ، ہمارے یہاں ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ انسان چادر دیکھ کے پاؤں پھیلائے، نہ فضول خرچی کرے، فضول خرچوں کو شیطان کا بھائی کہا گیا ہے، اور نہ کنجوسی کرے، انسان کے ضرورت کے وقت بھی انسان خرچ نہ کرے اور اللہ کی راہ میں کثرت سے خرچ کرے. یہ ایک بیلنس ہے ہمارے یہاں، اپنی ضروریات پوری کرے، اچھی گاڑی ہونا، اچھا گھر ہونا، اچھے کپڑے ہونا، یہ عیاشی یا فضول خرچی نہیں ہے. لیکن عیاشی اور فضول خرچی کا فرق یہاں آتا ہے کہ آپ کو ضرورت اگر 10 جوڑے جوتے کی ہے تو آپ کے پاس 100 جوڑے جوتے ہوں، آپ کو ضرورت اگر 10 قمیضوں کی ہے تو آپ کی الماری کی وارڈروب کی وارڈروب شرٹس اور کپڑوں اور قمیضوں سے بھری ہوئی ہوں، یہ اسراف اور بیجا میں آ جاتا ہے. ہمارے ہاں اس چیز کی ترغیب ہے، ان کے ہاں دوسری چیز کی، خرچ کرنے، اسراف کرنے کی. اور دیکھیے ہمارے ہاں ایک بہت بڑا فلسفیکل فنڈامنٹل کانسیپٹ ہے ہمارے سوچ اور فکر میں، کہ جو دنیا ہمارے پاس ہوتی بھی ہے ہمیں یہ یقین ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہمیں دی گئی ہے، اللہ بھی احسان جتاتا ہے کہ یہ میں نے تمہیں دیا ہے. مما رزق ناہم کا شرط لگائی جاتی ہے کہ وہ رزق جو ہم نے تم کو دیا ہے. ان کے کانسیپٹ میں یہ ہے کہ دنیا جو ہے یہ اپنے ہاتھوں سے کماتے ہیں. دیکھیں وہ یاد کیجئے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جو فرعون سے کہا، جب قارون سے کہا تھا کہ احسن کما احسن اللہ علیک، اچھائی کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ اچھائی کی ہے، تو جواب اس نے یہ دیا تھا کہ اللہ نے کوئی اچھائی نہیں کی، یہ سب کچھ تو میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے علم سے کمایا. یہ اگین فنڈامنٹل کانسیپٹ ہے. ایک یہاں پہ بڑا خوبصورت سے ایک سافٹ واقعہ سنانا چاہیں گے. مرحوم اشفاق احمد صاحب نے کسی کا واقعہ کوٹ کیا کہ کوئی صاحب ان کے پاس آ کے کہتے ہیں کہ جی آج میں نے بہت نیک کام کیا کہ میں نے ایک مسکین کو، عاجز کو میں نے 100 روپے صدقہ کر دیے. اشفاق احمد صاحب بڑے اطمینان سے کہتے ہیں کہ تو بھی تو دیتے وچوں ہی دیتا ہے، یعنی پنجابی میں اس کا مطلب ہے کہ تم نے بھی تو اس پیسے میں سے دیا جو تمہیں کسی نے دیا تھا، تم نے کون سے اپنے پیسوں میں سے دیا ہے، تو کس بات کا احسان جتا رہے. یہ کانسیپٹ اتنا بڑا کانسیپٹ ہے ایک فلسفیکل ڈائمنشن کا، کہ انسان جب یہ ریئلائز کرے کہ ہر چیز جو اس کو دی گئی ہے وہ اللہ کی طرف سے، جب ہم ان للہ وان الیہ راجعون کہتے ہیں تو ہمارا ایک پوری سائیکولوجیکل پروگرامنگ ہوتی ہے کہ ہم اللہ کی طرف سے آئیں اور اللہ کی طرف لوٹ کے جائیں گے، کوئی چیز ہماری نہیں، سب کچھ اس کی ہے، ہم صرف کسٹوڈین ہیں. زمین میں خلافت کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف سے نمائندے ہیں، پراپرٹی، ملکیت، اونرشپ، سب کچھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. کیا زید صاحب جن لوگوں کو اللہ نے زیادہ نوازا ہے، جن کے پاس زیادہ ویلتھ ہے، ان کے اوپر اکویولنٹلی زیادہ ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ زیادہ خرچ کریں؟ بالکل یہی بات ہے، ہم آئیں گے اس کے اوپر. اسی طریقے سے دیکھیے کہ ہمارے ہاں جو فلوسافیکل کانسیپٹ ہے وہ شیئرنگ کا ہے، کہ آپ تقسیم کریں، اللہ کی راہ میں مخلوق کو تقسیم کریں، دیں، شیئر کریں. پوری آگے ہم بتائیں گے کہ پوری ہماری تاریخ اسلام اس بات سے بھری ہوئی ہے کہ مسلمانوں کو انکریج کیا جاتا ہے کہ جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کرو، اپنے پاس مت ضرورتیں پوری کرو، باقی ڈسٹریبیوٹ کر دو. ان کے ہاں جو اکنامک سسٹم ہے اس کی بنیاد ایکسپلائٹیشن پہ ہے، لوگوں کی ضروریات سے ناجائز فائدہ اٹھاؤ، ان کو ایکسپلائٹ کرو. اگر وہ غریب، کمزور، مسکین ہے تو بھاری، اگر وہ زیادہ مجبوری میں ہے تو بھاری سود پر قرضہ دو. اگر وہ ان کو مجبوری اور محتاجی کوئی ہے تو قیمتیں چڑھا دو. اگر یہ انسان بھوکے پیاسے مر رہے ہیں تو یہ موقع ہوتا ہے کمانے کا، آئل کے ریٹ بڑھا دو، گیس کے ریٹ بڑھا دو، پیٹرول کے ریٹ بڑھا دو، جہاز کے کرایے بڑھا دو، کیونکہ حاجیوں کو حج کرنے کے لیے جانا ہے لہذا انہوں نے حج کے ٹکٹ تو لینے ہی ہیں، لہذا یہ وقت ہوتا ہے حاجیوں کو لوٹنے کا. دیکھیے یہ ایکسپلائٹیٹو نظام جس کے اندر ہم پورا معاشرہ ہمارا پھنسا ہوا ہے. جب آپ دیکھتے نہیں ہیں اس نظام کے نتیجے میں کہ جب بارش ہو رہی ہوتی ہے، سڑکیں خراب ہوتی ہیں تو ٹیکسی والے بھی کرایہ چڑھا دیتے ہیں، اور جب سیزن ہوتا ہے تو ایئر لائنز والے بھی جہاز کے ٹکٹ بڑھا دیتے ہیں جانے کے، انسٹیڈ آف کہ لوگوں کے لیے آسانیاں کریں اور لوگوں کے لیے شیئر کریں، اور جو کچھ رزق اللہ نے ان کو دیا اس کو ڈسٹریبیوٹ کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں کریں. یہ اس کفر کے نظام کا ایک فساد ہے کہ انسان کے اندر مادیت اور ایکسپلائٹیشن خود بخود پیدا ہونی شروع ہوتی ہے، چاہے وہ ٹیکسی والا ہو یا ایئر لائن والا ہو یا ملک کا سربراہ ہو. اسی طرح ایک بہت امپورٹنٹ کانسیپٹ جو ہمارے اکنامک سسٹم کا ہے وہ مارکیٹ پلیس ہے. ذرا اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے گا، اس پہ ہم تھوڑا ایمفسائز کریں گے. جب آپ جمعہ بازار جاتے ہیں یا جب آپ اتوار بازار جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں وہاں پہ کہ چھوٹی چھوٹی سینکڑوں دکانیں لگی ہوتی ہیں. کسی دکان سے آپ سبزی خریدتے ہیں، کہیں سے آپ آلو خریدتے ہیں، کہیں سے پیاز لیتے ہیں، کہیں سے آپ دوسری چیزیں خریدتے ہیں. آپ نے اگر اس مارکیٹ میں 5,000 روپے خرچ کیے ہیں تو آپ تقریباً وہ 5,000 روپے 10 یا 15 دکانداروں میں تقسیم کرتے ہیں. یعنی پیسہ دوسرے لفظوں میں مارکیٹ میں تقسیم ہوتا ہے، ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے مختلف دکانداروں کو، مختلف لوگوں کو. انہوں نے اس کے مقابلے میں سپر مارکیٹ چینز کا کانسیپٹ دیا ہے.
بڑی بڑی سپر مارکیٹ سب کچھ ون ونڈو آپریشن ایک چھت کے نیچے آپ کو سب کچھ مل جائے گا اور وہ بھی ایک سپر مارکیٹ کی چین جو پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے. سو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ ایک سپر مارکیٹ کی چین میں جا کے اپنے تمام ضروریات لاکھ روپے کا سامان بھی اگر خریدتے ہیں تو وہ تو پیسہ معاشرے میں ڈسٹریبیوٹ ہونے کے بجائے ایک سیٹ کی جیب میں جاتا ہے, ایک ملٹی نیشنل کی جیب میں جاتا ہے, ایک کارپوریشن اس سے کماتی ہے. معاشرے میں لوگوں کے پاس وہ معاملہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہوتا. مارکیٹ پلیس کی بہت بڑی اہمیت ہے ایک اسلامک اکنامک ماڈل میں, کیونکہ مارکیٹ میں آپ ٹریڈنگ کرتے ہیں, مارکیٹ میں آپ پیسہ ایکسچینج کرتے ہیں, مارکیٹ میں آپ پیسہ سرکولیٹ کرتے ہیں, مارکیٹ میں آپ پیسہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں ود ان دا پیپل. سپر مارکیٹس میں یا ملٹا یا بڑے بڑے چین سٹورز میں یہ کانسیپٹ نہیں ڈیولپ ہوتا. اسی طرح ہمارے یہاں جو کانسیپٹ ہے وہ مینٹر یعنی استاد اور شاگرد کے رشتے ہوا کرتے تھے. چاہے تجارت سکھانی ہو, چاہے کوئی ہنر سکھانا ہو, چاہے کارپینٹری ہو, الیکٹریشن ہو, پلمبر ہو, کوئی بھی کام ہو سکھانا ہو تو استاد اور شاگرد کے رشتے تھے, جس میں ادب کا لحاظ تھا, ایک تعلقات تھے, ایک قلبی تعلق ہوتا تھا استاد اور شاگرد میں. آج کے اکنامک ماڈل میں امپلائر اور امپلائی کا ریلیشن شپ بن گیا ہے, یعنی ملازم کا اور مالک کا, سیٹ کا اور نوکر کا. لہذا یہ ہوتا ہے کہ آپس میں کوئی اسپرچل روحانی تعلق بلڈ نہیں ہوتا. جس شخص کو جو بہتر نوکری جہاں پیسے زیادہ ملتے ہیں وہ چھوڑ کے نکل جاتا ہے. کوئی مورل ابلیگیشن نہ ملازم پر ہوتی ہے, نہ مورل ابلیگیشن سیٹ پہ ہوتی ہے. جب چاہتا جس کو چاہتا ہے نوکری سے لانگ ٹرم ریلیشن شپ نہیں ڈیولپ ہوتی. جو ریلیشن شپ آپس میں ہے وہ ایموشنل نہیں ہے, اسپرچل نہیں ہے, روحانی نہیں ہے, انسانی تعلقات پر نہیں ہے, پیورلی پیسے پر ہے. جس کو جہاں جو پیسہ ملا اس نے اس کو فارغ کر دیا, اس کو نکال دیا, یا بہتر نوکری ملی تو چھوڑ کے چلے گئے. کوئی ریلیشن شپ ادب کا نہیں ہے. دیکھیے یہ نتیجے تن اس ریلیشن شپ کے نتیجے میں آپ دیکھیے کہ لوگ انسیکیور فیل کرتے ہیں. انسیکیور جب فیل کرتے ہیں تو ہر کوئی ایک سے ایک بہتر نوکری کے لیے, زیادہ سے زیادہ پیسے کے لیے, اور سیٹ زیادہ سے زیادہ منافع کے لیے لوگوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. پھر یہاں پہ اگین یہ وہ ایکسپلائٹیٹو اکنامک ماڈل جس کے فال آؤٹ ہمارے معاشرے میں یہ آتے ہیں کہ ایکسپلائٹیشن, ایک دوسرے کی ایکسپلائٹیشن ہوتی ہے, شیئرنگ نہیں ہوتی, ایک دوسرے کے ساتھ رسک تقسیم نہیں کرتے, دل محبت کا تعلق کوئی نہیں ہوتا معاشرے میں. کیونکہ جیسے بات ہم نے آپ سے عرض کی تھی, دیکھیے تو یہ صرف ربا نہیں ہے, یہ صرف ایک اکنامک ماڈل نہیں ہے, اس کے اثرات معاشرے کے ہر انسان کی ہر فکر ہر سوچ پر آتے ہیں. اسی طرح ہمارے ہاں حلال کا کانسیپٹ ہے, ان کے ہاں حرام کا کانسیپٹ ہے. ان کے ہاں حرام و حلال کی کوئی تمیز نہیں ہے, چاہے وہ سور ہو, چاہے وہ ربا ہو, چاہے وہ چوری سے ہو, چاہے وہ ایکسپلائٹیشن ہو, ڈرگس کے پیسے ہوں, کوئی فرق نہیں پڑتا. جب ایک معاشرہ انتہائی ڈائریکشن کانشیس ہو, حلال کی تمیز کرے, تو خود بخود وہ پھر راستے ایسے نکالنا شروع کرتا ہے جس میں ایکسپلائٹیشن, ظلم, ایک لوگوں کے پیسے مارنا, ربا کا نظام, یہ ساری چیزیں خود بخود ختم ہونا شروع ہو جاتی ہیں. مسلمان اتنے ڈائریکشن کانشیس ہیں کہ دیکھیں کتنا بھی مغرب زدہ مسلمان کیوں نہ ہو جائے, جب وہ باہر جاتا ہے تو وہ بھی ڈبے اٹھا کے دیکھتا ہے کہ اس کے اوپر کنٹینٹ کیا لکھے ہوئے ہیں, کہ اس میں سور تو نہیں ہے, کہ اس میں حرام اور ناپاک چیز تو نہیں ہے. انہوں نے مسلمانوں کو جس طریقے سے ربا اور سود کی بینکنگ کو حلال قرار دے دیا ہے, یعنی اس حد تک ہی مسلمانوں کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو مثال دیں کہ آسٹریلیا سے سور کا گوشت آتا ہے اور اس پہ وہ حلال کی مہر لگا دیتے ہیں مسلمانوں کو, یہ بتانے کے لیے کہ سور کا گوشت حلال ہے. اسی طرح جس طرح ربا کے نظام کو یہ آج کل حلال قرار دے رہے ہیں. جی, اور شاید ان کی بھی بائبل کے اندر ریسٹرکشنز ہیں, لمیٹیشنز پیش کی گئی ہیں, لیکن انہوں نے ریلیجن اور ریلیجس ویلیوز کو سوسائٹی اور سوشل ویلیوز سے ڈیمارکیٹ کر دیا, علیحدہ کر دیا. چلیں اس پہ ہم جاری رکھیں گے زید صاحب, لیکن بریک کے بعد. ویلکم بیک ویورز. زید صاحب, دیکھیے اس سے پہلے کہ ہم اب انڈیویجول لیول پر جائیں, ہم تین غیر معمولی کانسیپٹس آپ کے سامنے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں. یہ اتنے غیر معمولی کانسیپٹس ہیں کہ دنیا میں ان سے بہتر اکنامک ریولوشن لانے کا نظام آج تک نہ بنا ہے, نہ اس کے بعد کبھی بنے گا. اس کی امپلیمنٹیشن ہم نے کرنی ہے, ذرا ان کے کانسیپٹ سمجھیے گا. اسلام نے, ہمارے دین نے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت جو ہمارے پاس آئی ہے اور جو اکنامک ماڈل ہم بناتے ہیں, اس میں خرچ کرنے کے تین ماڈل ہمیں دیے گئے ہیں. آئی وانٹ ٹو ڈسکس دوز. پہلا, ہمیں بنیادی طور پر بار بار ایمفسائز کیا جاتا ہے ہمارے دین کے ستونوں میں, زکات, اقیم الصلاۃ واتو زکات, یہ تو بالکل ساتھ ساتھ چلتا ہے. اور زکات جو ہماری سیونگز پر 2.5% سال میں ٹیکس ہے, سیونگز ٹیکس ہے. جو دوسرا کانسیپٹ قرآن بلڈ کرتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے, وہ انفاق کا ہے. انفقو مما رزقناکم, جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرو. اس میں کوئی پرسنٹیج نہیں ہے, یہ زکات کے علاوہ ہے. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو بار بار ایمفسائز مسلمانوں کو کیا جاتا ہے کہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرو, تقسیم کرو, دو. زکات کمپلسری ٹیکس ہے, اس کے بارے میں بھی جو, اور جو انفاق فی سبیل اللہ ہے, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جو کانسیپٹ ہے, اس میں کوئی, یہ بھی کمپلسری ہے کیونکہ حکم ہے اللہ کی طرف سے خرچ کرو.
بار بار کہا جاتا ہے فی اموالہم حق سائل و محروم، یہ اللہ کے بندے ہیں جن کے مال میں حق ہے سائل کا اور محروم، برکت بڑھتی ہے آپ کی اور اس سے برکت بڑھتی ہے، اور ہم کو ہر کام میں صدقہ کرنے کا اور خرچ کرنے کا اور تقسیم کرنے کا اور بانٹنے کا حکم ہے، یہ زکات کے علاوہ ہے. مگر ایک تیسرا حکم بھی ہے، وہ قل الاف ہے، یعنی علامہ اقبال نے اپنے ایک شعر میں کہا ہے کہ اگر ایک قل الاف کا مفہوم دنیا کے اکانومسٹ اور فلاسفرز کو سمجھ آ جائے تو یہ ایک معاشی انقلاب برپا کر دے گا پوری دنیا میں. یعنی اس کا حوالہ قرآن کی اس آیت سے کہ جب ان لوگ جس میں یہ لوگ سوال کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم اللہ کی راہ میں کیا خرچ کریں، تو جواب ان کو دیا جاتا ہے اللہ کی طرف سے قل الاف، جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہے اس کو اللہ کی راہ میں تقسیم کر دو. اب اس کانسیپٹ کو دیکھیے، ہم آپ کو بتائیں اس کو، ہم ایک بڑی سمپل مثال سے سمجھاتے ہیں. ایک آدمی ایک فقیر مسکین کے پاس آیا اور کہتا ہے کہ بابا یہ بتاؤ کہ زکات کا کانسیپٹ اسلام میں کیا ہے. تو اس بابا نے کہا کہ یہ کوٹیشن بھی ہم اشفاق احمد صاحب سے لے رہے ہیں. اس بابا نے کہا کہ فقہ کی زکات بتاؤں، محبت کی زکات بتاؤں، یا فقیر اور عشق کی زکات بتاؤں؟ تو سوال کرنے والا ہنسا کہ زکات تو ایک ہی ہوتی ہے، چلو تینوں بتا دو. انہوں نے کہا فقہ کی زکات یہ ہے کہ جو مال تم نے جمع کر کے رکھا ہوا ہے اس میں سے 2.5% سال کے آخر میں اللہ کی راہ میں تقسیم کر دو، یہ فقہ کی زکات. انہوں نے کہا اور دوسرا محبت کی زکات کیا ہے؟ کہ محبت کی زکات یہ ہے کہ جو 2.5% تم اللہ کی راہ میں نکالنا چاہتے تھے وہ اپنے لیے رکھ لو اور 97.5% تقسیم کر دو. تو اس نے کہا اور فقر کی زکات کیا ہے؟ ان کا فقر کی زکات یہ ہے کہ جو 2.5 رکھے تھے وہ بھی تقسیم کر دو. یعنی اگر آپ دیکھیے اس مثال میں تو یہ تینوں کانسیپٹ زکات، انفاق اور قل الاف اسی خوبصورت انداز میں یہ مثال میں سمجھائے گئے کہ جو مال ہمارے پاس ایک سال پڑا رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ پھر اس کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، وہ پڑا ہوا ہے. اللہ نے منیمم ٹیکس تو 2.5% لگایا ہے، اب ہر انسان کی استطاعت کے مطابق ہے کہ تم اس میں انفاق کر سکتے ہو، محبت کی زکات دے سکتے ہو یا فقر کی زکات دے سکتے ہو. ہمارے پاس تاریخ اسلام میں لاکھوں مثالیں ایسی موجود ہیں کہ اللہ کے بندے جتنا کماتے تھے اتنا خرچ کرتے تھے اور کوئی مال جمع کر کے نہیں رکھا جاتا تھا اس وقتوں کے لیے کہ آئندہ اگلے 10, 12, 15 سال میں ہمارے پاس انویسٹمنٹس ہوں گی، کام آئیں گی. اللہ کی طرف سے یہ توکل، یہ بھروسہ، یہ امید تھی، تو آتا ہے خرچ کیا اور تقسیم کر دیا. ہمارے پاس مثالیں اکنامک ماڈلس کی ایسی بھی رہی ہیں، اور اگلے بھی اتنے غیرت مند ہوا کرتے تھے کہ کوئی ان کو دیا کرتا تھا تو وہ ہاتھ سے مشقت کر کے، محنت کر کے، کما کر کھانا پسند کرتے تھے، یہ پسند نہیں کرتے تھے کوئی ان کو زکات صدقات اور خیرات کے اوپر زندہ رکھے. سو اٹ از بوتھ ویز، دینے والے بھی کھلے ہیں اور لینے والے بھی اتنے غیرت مند ہیں کہ ان میں سیلف ریسپیکٹ اور ڈگنیٹی اتنی ہے کہ وہ لینے سے پہلے 100 دفعہ سوچتے ہیں. ناؤ دس اکنامک ماڈل، یہ تین ان سارے کانسیپٹ جن کا ہم نے ابھی ذکر کیا ہے تھوڑی دیر پہلے، کہ بیت المال ہے، سونے اور چاندی کے سکے ہیں، زکات کا نظام ہے، وراثت کا نظام ہے، جہاں پہ قرض حسنہ کی بات کی جا رہی ہے، جہاں پہ مارکیٹ پلیس میں ٹریڈنگ ہو رہی ہے، جہاں تجارت کی جا رہی ہے، جہاں کے اوپر زکات، صدقات، انفاق اور قل الاف کے حوالے سے اکنامک ماڈل بنایا جا رہا ہے، یہ وہ ماڈلز ہیں کہ جس کے اوپر ایک اسلامک اکنامک ماڈل بنتا ہے. اب ہم انڈیویجول لیول پر اس کے بعد ڈسکس کریں. اب یہاں ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گی آپ سے، بیت المال کا تو آپ نے مینشن کیا ہے، ہمارے یہاں اسٹیٹ رن بیت المال بھی ہے. اب کچھ لوگ محسوس کرتے ہیں کہ ہم ٹیکسز دیتے ہیں گورنمنٹ کو اور ان ٹیکسز میں سے کچھ پرسنٹیج بیت المال کو بھی جاتی ہے، لہٰذا ان کو ویسے ایکسٹرا زکات نہیں، شاید ان پہ لاگو نہیں ہوتی، تو یہ بات درست ہے یا غلط؟ دیکھیے زکات کا انکم ٹیکس سے کوئی واسطہ اور تعلق نہیں ہے، نہ یہ ایک دوسرے کو کمپنسیٹ کرتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ حکومت نے ہم سے زبردستی ٹیکس لے لیا تو ہم زکات نہ دیں، یا اور جو حکومت نے بیت المال بنائے ہیں وہ بیت المال کے ساتھ مذاق ہے، بیت المال نہیں ہے، یہ صرف ایک آئی واش ہے، ہاگ واش ہے، صرف ایک لوگوں کو ایک سیٹسفائی کرنے کے لیے، تسلی دینے کے لیے. جن کانسیپٹ کی ہم نے بات کی ہے، جن کانسیپٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اور جو بلڈ کریں گے آگے، ان کا اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے. جو ایگزٹنگ جس طرح اسلامک بینکنگ ہے اس طرح آج کا بیت المال ہے. بیت المال ایک بالکل ڈفرنٹ کانسیپٹ ہے. اب ہم انڈیویجول لیول پر آنا چاہیں گے کہ ایک فرد آج کے دور میں، آج کے معاشرے میں کیا کرے. دیکھیے اگر آپ قرآن پاک کی مکی دور کی صورتیں اٹھائیے، یعنی مکی دور وہ پیریڈ ہے کہ جب اسلام آغاز ہو رہا ہے اور اللہ تعالیٰ انسان کے اندر وہ مورل فائبر، وہ اخلاقیات، وہ کردار بلڈ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جس کی بنیاد پر وہ آگے اسلامک تہذیبیں اور امپائرز نے بلڈ ہونا ہے، بننا ہے، اس کی بنیاد کن صورتوں پہ رکھی جاتی ہے؟ توحید ہے، رسالت ہے، آخرت ہے، لیکن ایمفسس کس بات پہ ہے؟
اگین دنیا میں دل نہ لگاؤ. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, غفلت میں رکھا تم لوگوں کو حتیٰ کہ تم لوگوں نے کثرت کی حوس میں حتیٰ کہ تم لوگ قبروں میں جا پہنچ گئے. یعنی انسان کے اندر جو فطرت ہے, حوث ہے, ڈیزائرز ہیں, اور دولت مال روپیہ پیسہ اکٹھا کر لے, جائیدادیں اکٹھی کر لے, گاڑیاں اکٹھی کر لے, نئے جوتے, نئے کپڑے, نئے گھر, نئی گاڑیاں, ایک مسلسل اس کو منع کیا, دیکھو یہ تمہیں غفلت میں رکھے گی, کثرت کی حوس حتیٰ کہ تم قبروں میں پہنچ جاؤ. اور دوسری طرف جو فنڈامنٹل ایک شخص کی پہچان بتائی ہے کہ جو ظاہر نماز بھی پڑھتا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے, حج بھی کرتا ہے, لیکن اللہ رسول اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتا. کیوں کہ کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے, آرائت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض الا طعام المسکین. یعنی لک ایٹ دی ایمفسس, کیا تم نے اس شخص کو دیکھا ہے جو آخرت کا انکار کرتا ہے؟ یہ وہ شخص ہے جو مسکین کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا اور یتیم کو دھکے دیتا. یعنی اور آگے اس کو کہا گیا ہے کہ فویل للمصلین الذین هم من صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون. یعنی ایسے نماز پڑھنے والوں کے لیے تباہی اور بربادی ہے کہ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن صرف ریاکاری ہے ان کی نماز, صرف فراڈ ہے ان کی, صرف دکھانے کا ایک تماشا ہے. کیونکہ اگر وہ یتیم کو دھکے دے رہے ہیں اور مسکین کو کھانا نہیں کھلا رہے ہیں, اپنا مال تقسیم نہیں کر رہے ہیں اللہ کے ان کمزور ترین طبقوں میں جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ اس معاشرے کے یا اسٹیٹ یا حکومت یا معاشرے کے جو امیر لوگ ہیں جن کو اللہ نے دولت اور رزق دیا ہوا ہے, جیسے موسیٰ علیہ السلام نے کہا احسن کما احسن اللہ علیک, اچھائی کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ اچھائی کی ہے. جو کانسیپٹ زکات کا ہے, انفاق کا ہے, الف کا ہے, جو اس کانسیپٹ کو اپلائی نہیں کرتے, یتیموں کو دھکے دیتے ہیں, مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے, چاہے نماز پڑھیں اور کہیں کہ مسلمان ہیں اور آخرت پہ یقین رکھتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے شدید سختی کی ہے ان کے اوپر کہ منافق اللہ دین ہم یراؤن, ریا کرتے ہیں, یہ ان کا کوئی معاملہ نہیں ہے. تو دیکھیے جب بھی آپ اکنامک ماڈل کو اسلامک بنانے جائیں گے اس کا ایمفسس تعامل مسکین پر ہوگا, مسکین کو کھانا کھلانے پر ہوگا. یعنی مسکین کو کھانا کھلانے کا کیا مطلب ہے؟ معاشرے میں سب سے کمزور اور نچلا لیول کسی انسان کا ہو سکتا ہے جو بھوکا بیٹھا ہوا, یعنی اس سے نیچے تو کوئی لیول نہیں, اس کے بعد تو مر جائے گا بیچارہ جا کے. یعنی ایک بے روزگار انسان ہو سکتا ہے, ایک بیمار انسان ہو سکتا ہے, ایک انسان یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے پاس پیسے کم ہیں, لیکن بھوکے سے نیچے تو نہیں جا سکتا, اس کے بعد تو فاقہ ہے, فاقے کے بعد موت. تو تعامل مسکین پر جو ایمفسس ہے وہ سب سے پہلے. زید صاحب یہاں ہم ایک بریک لیں گے. زید صاحب ہمیں سولوشنز انٹروڈیوس کرا رہے ہیں جو ہم انڈیویجول لیول پہ کر سکتے ہیں جن کے ذریعے ہم ایک اس سسٹم کو ایک ریسپانس دے سکتے ہیں, بٹ ویل ڈسکس دیٹ آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ویورز. زید صاحب ہم نے ڈسکس کیا ہے انکم کو, سیونگز کو, بیت المال کو, زکات کو, ٹیکسز کو. اس سے آئی گاٹ ریمائنڈڈ آف اے حدیث جو کہ ایک شخص تھا پروفٹ کے پاس گیا تھا اور اس نے ان کو بتایا تھا کہ میرے 4 دینار کی اگر سیلری ہے تو اس کو میں کس طرح سپینڈ کروں. تو اس کو ریکمینڈ کیا گیا تھا کہ 1 دینار آپ اپنے والدین پہ خرچ کریں, 1 دینار آپ اپنے اوپر اپنی فیملی پہ خرچ کریں, 1 آپ زکات میں دیں اور 1 کی آپ سیونگز کریں. تو کیا یہ ریکمینڈڈ سپینڈنگ پیٹرن ہے اسلام میں؟ ظاہر ہے اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا خوبصورت پیٹرن بتایا تو اس سے خوبصورت ماڈل تو ہو ہی کوئی نہیں سکتا. لیکن ایک بات نوٹ کیجئے, اس میں ماں باپ پہ بھی خرچ کرنا ہے ان کے اوپر, اپنے اوپر بھی خرچ کرنے کی اجازت ہے, سیونگز کی بھی اجازت ہے, اور اللہ کی راہ میں تقسیم کرنے کا بھی معاملہ ہے. اور ایک بات تو نوٹ کیجئے, یہاں لفظ دینار استعمال ہوا ہے. اور دینار کسے کہتے ہیں؟ سونے اور چاندی کے, سونے کے سکے کو. ہم جو پہلا ماڈل دیکھیے, اب جو بات ہم کرنے جا رہے ہیں یہ اتنا انقلابی رسپانس ہوگا انشاءاللہ کفر کے اس نظام کو کہ 200 سال سے جو مسلمانوں کا اور اس پوری دنیا میں انسانوں کا رول بیک ہوتا ہے اس زائنسٹ اکنامک سسٹم کے مقابلے میں, یہ اس کا سب سے طاقتور اور پہلا رسپانس ہوگا اس سسٹم کو رول بیک کرنے کے لیے. جو وہ چاہتے ہیں کہ پوری دنیا سے ریئل ویلتھ لے کر ردی کاغذ کے نوٹ ان کو دے دیے جائیں اور جس طرح اس کی مرضی سے ڈیویلیو کرتے ہیں, اس میں اس نظام میں سب سے پہلے جو طبقہ معاشرے کا تباہ و برباد ہو جاتا ہے وہ غریب اور مساکین ہیں, یتیم ہیں, بیوہ ہیں, مساکین ہیں, معذور ہیں, اپاہج لوگ ہیں, جو بالکل ڈیپینڈ کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ معاشرہ ان کو سپورٹ کرے یا ریاست ان کی کفالت کرے. مسلمانوں کا ایک بہت غیر معمولی کانسیپٹ جو زکات کا ہے, آج کل ہمیں اس نظام کی برکت محسوس نہیں ہوتی اس بات کے باوجود کہ پاکستان میں 60 ارب روپے کی زکات یا صدقات سال میں نکالے جاتے ہیں. پاکستانی بہت بڑی تعداد میں صدقات کرتے ہیں, خیرات کرتے ہیں, زکات دیتے ہیں. آخر عبدالستار ایدی کا نیٹورک ماشاءاللہ زکات صدقات خیرات پہ چل رہا ہے, عمران خان کا ہاسپٹل ہے یا اور ہاسپٹل ہیں یا ڈونیشنز ہیں, اتنے بڑے بڑے معاملات لوگ کروڑوں کی تعداد میں زکات خیرات نکالتے ہیں, لیکن ہمیں اس کی برکت معاشرے میں اس طرح پھیلتی بھی نظر نہیں آ رہی. آپ کو ہم کچھ باتیں غیر معمولی بتائیں گے. ایک عثمانی دور حکومت میں, خلافت عثمانیہ کے دور حکومت میں, یہ آخری دور تھا جب خلافت بھی قائم تھی اور پیپر کرنسیز بھی آنا شروع ہو گئی تھی,
یعنی جب خلافت عثمانیہ 1921 میں ختم ہوئی ہے تو خلافت عثمانیہ نے بھی سونے اور چاندی کے سکوں کے ساتھ ساتھ پیپر کرنسیز بھی جاری کرنا شروع کر دی تھی. اس زمانے میں خلافت عثمانیہ کے اسکالر سے فتویٰ لیا گیا کہ کیا زکات پیپر کرنسی میں دی جا سکتی ہے. اور ایک غیر معمولی فتویٰ خلافت عثمانیہ کے دور کا, جو کہ خلافت عثمانیہ کے ختم ہونے تک وہ فتویٰ ویلڈ رہا ہے, وہ یہ تھا کہ زکات ہمیشہ ریئل ویلتھ میں دی جائے گی, اصل دولت میں دی جائے گی, اصل دولت کی رسیدوں میں نہیں دی جا سکتی. یعنی زکات ریئل ویلتھ میں ہوگی, ناٹ ان دی ریسپٹس آف ریئل ویلتھ. دیکھیے زکات کا جو کانسیپٹ دین میں رکھا گیا ہے وہ سونے اور چاندی کے سکوں پہ زکات ہے, سونے اور چاندی کی دولت پہ زکات ہے. پیپر کرنسی جس کے پیچھے کوئی سونا نہ ہو اور یہ جعلی رسیدیں ہوں, یہ زکات ان میں نہیں دی جا سکتی. یہ خلافت عثمانیہ کا فتویٰ تھا, اور عثمانی خلافت میں آخری وقت تک زکات سونے اور چاندی کے سکوں میں یا ریئل ویلتھ میں کلیکٹ کی جاتی تھی. آج ہم پہلا سولوشن جو قوم کو, جو سننے والے مسلمانوں کو دینا چاہتے ہیں کہ اپنی زکات ریئل ویلتھ میں نکالیں, اس کا مفہوم ہم سمجھاتے ہیں کہ ہم یہ کیا بات کر رہے ہیں. دیکھیے آپ نے آج 10,000 روپے زکات نکالی, مثال دے رہے ہیں, آپ نے ایک بیوہ کو دیا کہ 10,000 روپے زکات ہے تم رکھ لو, چند ماہ بعد اپنی بیٹی کی تم شادی کر لینا. اس بیوہ نے وہ پیسے لیے اور اپنے پاس رکھ لیے. 6 مہینے کے بعد جب وہ اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے چیزیں خریدنے جاتی ہے تو انفلیشن اور ڈیویلویشن کی وجہ سے, مہنگائی کی وجہ سے, وہ 10,000 گھٹ کے 8,500 روپے رہ جاتے ہیں, اور وہ بیچاری پھر 1,500 روپے مانگنے کے لیے ڈھونڈتی پھرتی ہے کہ مجھے کہیں سے انتظام ہو جائے. اس کی کرنسی پیپر کرنسی بیٹھے بٹھائے ڈی ویلیو ہو رہی ہے کیونکہ آپ نے اس کو زکات پیپر کرنسی میں نکال کے دی ہے. اگر آپ اس اسلامی حکم کے تحت اور خلافت عثمانیہ کے اس فتوے کے تحت 10,000 روپے کا سونے کا سکہ اس بیوہ کو دے دیتے تو 6 ماہ کے بعد 8 ماہ کے بعد جب وہ اپنی بیٹی کی شادی کرنے کے لیے جاتی تو وہ سونے کا سکہ 10 کے بجائے 12 یا 14 ہزار میں بکتا, اور وہ جو کرنسی انفلیشن کاسٹ ہیں یا وہ جو ڈیویلویشن ہوئی ہے کرنسی کی, جو مہنگائی ہوئی ہے, وہ سارا کمپنسیٹ ہو جاتا اس ریئل ویلتھ کی وجہ سے جو اس بیوہ کے پاس پڑا ہے. مسکین طبقہ کبھی بھی خود سونا اور چاندی نہیں لے سکتا, کبھی بھی نہیں خرید سکتا. وہ کہ جو اپنے پاس ریزرو بنانا چاہتا ہے, جو اپنے پاس جمع کر کے رکھنا چاہتا ہے برے وقتوں کے لیے, وہ بےچارے نہ بینک اکاؤنٹ کھولتے ہیں اور نہ ہی وہ سونے اور چاندی کے سکوں میں اپنی کو سیونگز کر سکتے ہیں, وہ پیپر کرنسی میں جمع کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بیٹھے بٹھائے ان کی ساری عمر کی کمائی ان کی آنکھوں کے سامنے جلنا شروع ہو جاتی ہے. اور جو امیر طبقہ ہے, جو وہ طبقہ جو متمول ہے, جس کو اللہ نے رزق و دولت دی ہوئی ہے, جس کے پاس آمدنی کے وافر ذخائر موجود ہیں, وہ جب زکات بھی نکالتا ہے تو زکات سے برکت نہیں آتی. دیکھیے ملیشیا میں آج کیونکہ مہاتیر محمد, ڈاکٹر مہاتیر بہت اسٹرانگ پروپگیٹ کر رہے ہیں اس کانسیپٹ کو کہ سونے اور چاندی کے سکوں کو دوبارہ لایا جائے, اور ملیشیا کے مسلمانوں نے لیڈ لی ہے اس سلسلے میں. ملیشیا میں ایسی ٹکسالیں بن گئی ہیں, منٹس بن گئی ہیں, پرائیویٹلی لوگوں نے ایسی فیکٹریاں لگا لی ہیں جو سونے اور چاندی کے سکے جاری کر رہے ہیں. اور ملیشیا کے ایک صوبے میں تو حکومت نے فیصلہ ہی کر لیا ہے کہ یہاں ہم زکات سونے اور چاندی کے سکوں میں تقسیم کیا کریں گے, بلکہ کرنسی کے طور پہ بھی استعمال کریں گے. یہ کانسیپٹ اب مسلمانوں میں رائج ہو رہا ہے, گلوبل میڈیا اس کو پروموٹ نہیں کر رہا, اس بات کو چھپایا جا رہا ہے. تو اس کی پریکٹیکل ایگزامپل ہمارے پاس موجود ہے کہ ایسا ہو رہا ہے, ہماری تاریخ میں ہزاروں سال سے بھی موجود ہے اور آج کے دور میں بھی شروع ہو چکا ہے. اور مسلمانوں کے لیے اب واجب ہے اور لازم ہے کہ اگر 1,00,000 روپے کسی مسلمان پر زکات بنتی ہے تو 1,00,000 روپے کا اگر آپ سونے کے سکے خرید لیں اور سونے کے سکے زکات میں دے دیں تو آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دیکھیے آج بھی اگر کسی شخص کو آپ چیک سے پیمنٹ کرتے ہیں تو وہ کیا کرتا ہے, وہ چیک لے کے جاتا ہے, ڈپازٹ سلپ بھرتا ہے, بینک پہ جمع کراتا ہے, 2 دن انتظار کرتا ہے, چیک ٹرانسفر ہوتا ہے, پھر چیک لکھتا ہے, پیسے نکالتا ہے, ایک پروسیس کرتا ہے نا. اگر آپ اس کو ایک سونے کا سکہ دے دیں اور وہ کسی جیولر کے پاس لے جا کے مارکیٹ پرائس پہ اس کو سیل کر کے لکوڈ کیش حاصل, لکوڈ کاغذ کے نوٹ لے لے, اس کاغذ کے نوٹ کو اس وقت کیش کرائے جب اس نے اس سے کوئی ریئل ویلتھ خریدنی ہے, یعنی گندم خرید لے, کپڑا خرید لے, آٹا خرید لے, جو مرضی گھر کی ضروریاتیں خرید لے, سیونگز ریئل ویلتھ میں ہوں, گولڈ اور سلور کے اندر, تو وہ انسان کبھی بھی نقصان نہیں اٹھا سکتا. اور خاص طور پہ معاشرے کے غریب ترین طبقہ, خاص طور پہ معاشرے کا وہ طبقہ کہ جس کے پاس قطن کوئی وسائل نہیں ہے اس بات کے لیے کہ انفلیشن, ڈیویلویشن, ڈیپریسیشن آف کرنسی, مہنگائی, ان سب سے بچنے کے لیے کوئی انشورنس اس کے پاس. ایکچولی اس بات میں بہت زیادہ لاجک ہے کیونکہ پچھلے کئی مہینوں سے ہم دیکھیں کہ گولڈ کی ویلیو ملٹیپلائی کر رہی ہے, اور جن لوگوں نے انویسٹ کیا ہے گولڈ میں یا سیو کیا ہے گولڈ میں, انہوں نے ایکچولی دے سا دا بینیفٹ آف اٹ. اب بات یہی ہوتی ہے کہ امیر طبقہ تو گزارا کر لیتا ہے, اس کے پاس تو اور بھی آمدنی کے وسائل ہوتے ہیں. جو غریب ترین طبقہ ہے معاشرے کا, جس کو زکات ملنی ہے, جو زکات کا حقدار ہے, وہ اس لیے تباہ و برباد ہو جاتا ہے زکات لینے کے باوجود بھی کہ معاشرے میں کوئی سیف گارڈز نہیں ہے, کوئی اکنامک سیفٹی چیکس ایسے نہیں لگے ہوئے کہ اس کی انفلیشن یا ڈیپریسیشن آف کرنسی کو یا مہنگائی کو کمپنسیٹ کر سکے. یہ اتنا بڑا انقلابی قدم ہوگا جو قرآن و سنت کی حکمت کے مطابق بھی ہے
اس میں کوئی قانون نہیں توڑا جاتا، ہر مسلمان ذاتی سطح پہ انفرادی طور پر یہ زکات جاری کر سکتا ہے. آخر جو مسلمان لاکھوں کروڑوں، نے عرض کیا کہ اگر مسلمان سونے اور چاندی کے سکوں میں زکات نکالنا شروع کر دیں تو 60 ارب روپے کے سکے ہر سال پاکستانی مارکیٹ میں آنا شروع ہو جائیں گے. اور دیکھیے، آج آپ بڑی دکانوں میں جاتے ہیں تو پاکستانی کرنسی کے ساتھ وہ ڈالر کو بھی ایکسپٹ کرتے ہیں. اگر سکے چلنا شروع ہو جائیں گے تو وقت دور نہیں ہے کہ دکاندار پھر سونے اور چاندی کے سکے بھی ایکسپٹ کرنا شروع کر دیں گے. یہاں پہ ہم ایک بریک لیں گے زید صاحب، اس کو ہم کنٹینیو رکھیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ویورز. زید صاحب، یو ہیو گیون اس اے ویری فیسینیٹنگ ایگزامپل، اور آپ نے اسپیشلی یہ پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ایسا آلریڈی ملیشیا میں ہونا شروع ہو گیا ہے، تو گولڈ کی آپ ہمیں بارے میں دیکھیے. یہ بات جو ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اس وقت مسلمانوں میں ایک انقلابی سوچ بیدار ہو رہی ہے، ہم نے اس پورے کفر کے نظام کو کاؤنٹر کرنا ہے اور پیپر کرنسی ختم کر کے گولڈ اینڈ سلور کوائنز واپس لے کر آنے، اور سب سے پہلے گولڈ اینڈ سلور کوائنز معاشرے کے ان غریب طبقوں میں پہنچانے کہ جو اس نظام کی وجہ سے ہو رہے ہیں بالکل. یعنی اور سب سے بہتر طریقہ اور کیا ہوگا کہ کوئی شخص اگر زکات دینا چاہے، انفاق کرنا چاہے، یا قل الف کے طور پہ اپنی دولت اللہ کی راہ میں تقسیم کرنا چاہے تو سونے اور چاندی کے سکوں میں تقسیم کر دے. جس کے پاس جائے گا وہ جب چاہے گا اس کو تھوڑی دیر کے لیے کیش کرا کے اپنی جو چیزیں خریدنی ہیں تو خرید لے گا. تو پیپر کرنسی کا استعمال کم سے کم ہوگا، سیونگ گولڈ میں ہوں گی یا ٹرانسپورٹ ہو جائیں گی وہ ریئل ویلتھ میں. اب دیکھیے اس میں ہم کون سے سکے استعمال کریں، اس کے سونا سونا ہے. اگر پاکستان کا کوئی اچھا جیولر یا ہماری جیولر ایسوسیشن اپنے طور پر جس طرح ملیشیا کی منٹ کر سکتی ہے، یہ تو پاکستان کے جولرز بھی یہ بات کر سکتے ہیں کہ ایک سونے اور چاندی کا سٹینڈرڈ کوائن نکال دیں. ورنہ مارکیٹ میں آلریڈی اے آر وائی والوں کے 5 گرام اور 10 گرام کے گولڈ کوائنز ملتے ہیں یا ان کی اینٹیں ملتی ہیں سونے کی. ہر کمپنی کی سٹیمپ آتھرائز ریکگنائز گولڈ ہے جو مارکیٹ میں عام مل رہا ہے. اگر صرف زکات اور صدقات اور خیرات دینے کے لیے اس کو کثرت سے جاری کر دیا جائے تو جو بات ہم کر رہے ہیں کہ ایک وقت آئے گا کہ دکاندار بھی اس کو ایکسپٹ کرنا شروع کر دیں گے ایز لیگل ٹینڈر، دکاندار بھی اس کو ایکسپٹ کرنا شروع کر دیں گے ایز کرنسی، اور دکاندار بھی انکریج کرنا شروع کریں گے کہ ٹھیک ہے پیپر کرنسی کے بجائے آپ ہمیں گولڈ کوائن دے دیجیے، ہم اسی مساوی قیمت پہ لے لیتے ہیں. نہ تو اس میں حکومت سے کوئی بغاوت ہے، نہ قانون توڑا جاتا ہے، کوئی کرنٹ سسٹم سے کوئی کلاش بھی نہیں ہے، سسٹم سے کوئی تصادم بھی نہیں ہے. مسلمان اپنے معاشرے کے غریب یتیم بیوہ اور مساکینوں کی کفالت کرنے کے لیے، ان کو اس انفلیشن اور مہنگائی سے بچانے کے لیے 60-70 ارب روپے سال کے سونے اور چاندی کے سکے جب مارکیٹ میں چلنا شروع ہو جائیں گے تو آپ دیکھیے ایک اکنامک ماڈل کس طرح تبدیل ہونا شروع ہوتا ہے. ملک اس وقت دنیا کے 22 ممالک میں ایسے مسلمان موجود ہیں کم از کم کہ جنہوں نے کمیونٹیز بنائی ہوئی ہیں اور وہ سونے اور چاندی کے سکے استعمال کر رہے ہیں. یہ ہم آگے جا کے بتائیں گے کہ دبئی میں یہ کانسیپٹ بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ایک بیت المال کی قسم کا ایسا بیت المال یا بینک بنایا جائے، اگر ہم بینک کا لفظ استعمال کریں کیونکہ ہم نہیں کرنا چاہتے، کہ جہاں پہ مسلمان تجارت کرنا چاہتے ہیں تو گولڈ وہاں سے خریدیں اور گولڈ ٹرانسفر اس میں ہو. یعنی پیپر کرنسی اور ڈیجیٹل کرنسی کے بجائے باقاعدہ فزیکل گولڈ ٹرانسفر ہو ایک جگہ سے دوسری جگہ اس خریداری کے لیے. کوسچن جیسا صاحب، اس طرح کرنے سے گولڈ کی یوسیج تو کافی زیادہ بڑھ جائے گی، تو کیا اس کے لیے گولڈ کے مزید سٹورز چاہیے ہوں گے، اس کی مزید سٹاکس چاہیے ہوں گے یا جو کرنٹ سٹاکس ہیں ان کے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کمی نہیں ہے. پہلی بات، دنیا میں اتنا سونا موجود ہے کہ انسانوں کی تمام ضروریات بھی پوری کرے. دیکھیے، اور ہم بات یہ نہیں کہہ رہے کہ جیسے ہی ہم شروع کریں گے تو پوری دنیا گولڈ پہ ٹرانسفر ہو جائے گی. جیسے ہم نے عرض کیا کہ ایک پروسیس ہے، آہستہ آہستہ سلو پروسیس چلے گا. جب انسان اپنے ریئل ویلتھ، اپنا ریزرو سونے میں چاندی میں بنانا شروع کریں گے، جب زکات صدقات خیرات، جب آپ زکات میں سونے اور چاندی میں نکالیں گے تو کم از کم معاشرے کا غریب طبقہ اپنے ریزرو گولڈ میں بنانا شروع کر دے گا، اور آہستہ آہستہ وہ لوگ بھی اپنے ریزرو گولڈ میں بنانے لگیں گے جن کے آمدنی کے ذرائع اور بھی ہیں اور وسائل بھی جن کے پاس ہیں. یہ کانسیپٹ اتنا انقلابی قدم ہے اس کفر کے نظام کو رسپونڈ کرنے کا کہ جس کے نتیجے میں وہ مہنگائی برپا کرتے ہیں، کرنسیز کو ڈیویلیویٹ کرتے ہیں اور معاشرے کے غریب طبقوں کو تباہ برباد کر دیتے ہیں. ہم تمام مسلمانوں سے کہیں گے کہ اپنی زکات جو تم نے اللہ کی راہ میں نکالنی ہے، اللہ کے حکم سے نکالنی ہے، پہلے تو یہ کہ زکات دیں. یہ کہ اگر مسلمان زکات دینا شروع کر دیں تو پھر اس کے بعد معاشرے میں صحیح معنوں میں 60 ارب کی زکات ہمارے نکلتی ہے. یقین کیجئے اگر مسلمان اپنی پوری زکات وہ دینا شروع کر دیں جو اللہ نے کہا ہے تو 600 ارب کی زکات نکلے گی اس ملک میں. اللہ نے اتنی دولت دی ہے اس ملک کو. اور کیا زکات کو فالو اپ کریں اور یہ انشور کریں کہ وہ واقعی مستحق تک جا رہی ہے؟ ہر انسان اپنے آس پاس بہت سے ایسے لوگوں کو جانتا ہے جو مستحق اور مسکین ہیں. ادارے کام کر رہے ہیں، بڑی بڑی انسٹیٹیوشنز کام کر رہے ہیں، کچھ نہیں کرنا تو عبدالستار ایدھی صاحب کو دے دیں، وہ بھی کہیں ٹھیک جگہ پہ استعمال کر لیں گے. آپ اس کی فکر نہ کریں، آپ صرف زکات نکالیں. آپ اس بات کی پرواہ نہ کریں کہ یہ میرے اگر قدم
پوچھنے اور نوک جھونک میں پڑیں گے تو پھر دقت ہو جائے گی. آپ کو اللہ کا حکم ہے زکات بھی دیں, انفاق بھی کریں, اللہ کی راہ میں قل اللہ کے تحت جو کچھ ضرورت سے زیادہ فالتو ہے اس کو تقسیم بھی کریں. ٹیکس کو زکات مت سمجھیں, اور ٹیکس کو زکات نہ سمجھیں, وہ ٹیکس الگ ہے, وہ ٹیکس اور زکات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے. اور ہم نے کہا صرف زکات نہیں ہے, صدقات اور انفاق اور قل اللہ کی بات بھی کیجیے. یہ جب یہ ایک مورل اور اسپرچل اکنامک آرڈر بنتا ہے, جب ایک معاشرے میں ایک نظام چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ جہاں پہ ہر شخص ایک دوسرے کا دھیان کرتا ہے. دیکھیے بات ہماری ختم نہیں ہوئی ابھی, یہ ایک سٹیپ ہے, اگلے پروگراموں میں ہم آگے بتائیں گے, کیونکہ اگلا سٹیپ اس کے بعد جو مسلمانوں کا شروع ہوتا ہے وہ تعامل مسکین کا ہوتا ہے, مساکین کو کھانا کھلانے کا. دیکھیے سب سے پہلا ایمفسس دین ہمارا عجیب و غریب ہے, جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ جب انسان گناہ بھی کوئی کرتا ہے تو اللہ اس سے یہ کہتا ہے کہ مسکین کو کھانا کھلا دو, کیونکہ جیسے بات عرض کی کہ اس سے نیچے کوئی لیول نہیں ہے ایک انسان کا. جو انسان بھوکا ہو چکا ہے اس کے بعد صرف اسے مرنا ہے. لہذا تعامل مسکین, اور ہمارے ملک میں بہت بڑی تعداد کے لوگ ایسے ہیں جو شاید ایک وقت کھانا بھی نہیں کھاتے یا راتوں کو بھوکے سوتے ہیں یا چھ چھ مہینے یا چار چار مہینے گوشت نہیں کھاتے, وہ اس لیے کہ افورڈ نہیں کر سکتے. وہ تعامل مسکین ایک بہت بڑا ایک اجر اور تعامل اور اجر کا بہت صدقے کا اتنا بڑا ذریعہ اور طریقہ ہے. وہ ہم پورے نظام پر آئیں گے کہ کس طرح انشاءاللہ ہمارا آبجیکٹو یہ ہے کہ جو اسلامی اکنامک ماڈل آپ کو بتائیں کہ اس ملک میں انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب کوئی شخص بھوکا نہیں سوئے گا اور کوئی غریب اس وجہ سے تباہ نہیں ہو جائے گا کہ زائنس اکنامک ماڈل نے پیپر کرنسی ڈیویلیو کر دی. وہ ہم انشاءاللہ آگے بتائیں گے. تھینک یو زید صاحب, یہ ریولیوشنری کانسیپٹس ہیں لیکن آپ نے ان کو بہت اچھے طریقے سے ہمارے لیے کلیریفائی کیا. فار دا ویورز آئی وڈ لائک ٹو سے کہ اسمال اسٹیپس ٹیک اس ٹوورڈز لارج بگننگز, اور زید صاحب نے آج ہمیں ہائی لائٹ کیے انڈیویجل اسٹیپس جو ہم لے سکتے ہیں ان سولوشنز کی طرف ارائیو کرنے کے لیے, اس کرنٹ سسٹم کے اندر امپروومنٹ لانے کے لیے یا ایک نیا سسٹم انٹروڈیوس کرانے کے لیے. اسی پہ ہم ڈسکشن جاری رکھیں گے آنے والے ایپیسوڈز میں. ہمارا ای میل ایڈریس ہے info@brasstex.biz, اس پہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. وی ٹرائی ٹو رسپونڈ ٹو یو ایز مچ ایز وی کین. انٹل دا نیکسٹ ایپیسوڈ ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.